बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। खुश आमदीद कहते हैं आपको एक बार फिर। और आज का हमारा मौजू, हमने कल भी इस हवाले से बात की थी, ज़ाहिर इन अयाम में इस पर बात नहीं करेंगे तो कब करेंगे। माह नुज़ूल कुरान है, शब-ए क़द्र का सिलसिला जारी है। कल एक और मुमकिन शब क़द्र होगी। हमारे कुछ व्यूअर्स आज एक मुमकिन शब क़द्र मना रहे होंगे, इस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं चूँकि वहाँ पर तो कुरान करीम ही मौजू है। एक मुख्तलिफ, जैसे हम कहते हैं ना कुरान की अज़मत और कुरान एक मोजिज़ा, एक मोजिज़े से क्या मुराद है? यानी एक तो मोजिज़ा होता है टेंजिबल, हमें इस तरह नज़र आता है कि ये शक्ल कमर, ये कुरान करीम को जब हम कहते हैं मोजिज़ा है तो इसकी क्या मतलब है, किन मानों में ये मोजिज़ा है? अगर यहाँ से दाऊद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद का मोजिज़ा कई जहतों से है। एक जहत तो उसकी यही है कि उसके अंदर जो फसाहत है, बलागत है, लुक्वेंस है, जो लफ्ज़ों का इंतखाब है, यानी ख़ुद आप इस पहलू पर गौर कीजिए कि कुरान मजीद के अंदर जो वोकेबलरी इस्तेमाल हुई है, जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि उसके अंदर करोड़ों अल्फाज इस्तेमाल कर दिए गए हों, ऐसा नहीं है, बल्कि एक महदूद वोकेबलरी के साथ उसको इस तरीके से मुख्तलिफ़ हिस्सों के अंदर ले जाकर मुश्तक़ात के ज़रिए से, मुख्तलिफ़ तसर्रुफ़ात के ज़रिए से एक ऐसा हुस्न उसके अंदर पैदा किया गया है कि जिसको इंसान कभी भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता अगर वो अरबी अदब का ज़ौक़ रखता है। यानी अगर किसी के सामने सबा मुअल्लक़ात मौजूद हैं, अगर उसने मुख्तलिफ़ वो जो लिटरेचर के जो मास्टर पीसीज़ हैं उनको अगर वो पेश नज़र रखे और फिर इम्रुल कैस का मिसाल के तौर पर जो कसीदा है उसको भी देख ले कि फ़ान अब की मिन ज़िक्र हबीबी व मूसल वग़ैरह, और इसी तरह लुबैत का जो कसीदा था वो पहले, उसको अगर देख लें उन तमाम, यानी कोई ऐसे मजाक तो नहीं है कि वो एक मरतबा पढ़ने वाला पढ़ता है कि इन्ना आतैना कल कौसर फसल ले रब्बिका वनहर इन्ना शाने का हुवल अब्तर, और बेख्तियार उसकी ज़बान पर आ जाता है कि मा हाज़ा कलामुल बशर, कि ये कुछ भी हो, बशर का कलाम तो नहीं हो सकता। तो ये बशर का कलाम ना होना, ये किस बुनियाद के ऊपर वो कह रहा है? ज़ाहिर है कि उसकी तो कुल एक्सपर्टीज़ ही ये थी कि जिसके ज़रिए से वो अरबी अदब को जज करता था। मुमकिन है कि उसको लिखना भी ना आता हो, लेकिन ये कि ज़ौक़ उसका जो समाअत का है, जो फ़न को वो समझने की जो गहराई है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो बाज़ लुग़ात हैं कि जो लिखने वाले गैर मुस्लिम हैं, मिसाल के तौर पर मुंजिद बहुत मशहूर लुग़त है, लेकिन ये कि उसका जो लिखने वाला है, कंपाइलर जो है, वो मुसलमान नहीं है, मगर उसने भी जहाँ पर शवाहिद पेश करने थे तो शवाहिद को पेश करने के लिए उसने कुरान मजीद की आयतों को पेश किया है। इसी तरीके से बाज़ अरबी ग्रामर की किताबें हैं कि जिनको लिखने वाले मुसलमान नहीं थे, मगर उन्होंने जो शवाहिद के तौर पर पेश करना था, कुरान मजीद की जो अज़मत है उसको वो इग्नोर नहीं कर सकते, नज़रअंदाज नहीं कर सकते, ये उसका मर्तबा और मकाम है। फिर उसके बाद मैं नहीं जानता कि आपने कितना मैंने बहुत शायद ज़्यादा ले लिया, नहीं है। अच्छा, तो बुनियादी तौर पर अगर आप उन पेशन गोइयों को भी पेश नज़र रखें कि जिसके ज़रिए से मुस्तक़बिल की खबर दी जा रही है, तो उसका सोर्स क्या है, यानी उन सोर्सेज़ को भी अगर हम पेश नज़र रखें। मिसाल के तौर पर कुरान मजीद सूरह रूम के अंदर ये पहले ऐलान करता है कि रोम मगलूब हो गया, लेकिन ये कि फिर कुछ दिन गुजरेंगे, कुछ अरसा गुजरेगा, कुछ साल गुजरेंगे, बस सिनीन की जो बात की, उसके बाद ये फिर गालिब आ जाएगा। तो ये मगलूब होना और गालिब आना ये ख़बर है, और इस खबर को चेक करने के लिए वक्त की रफ्तार का आगे बढ़ना ज़रूरी है कि जिसके बाद इसको चेक किया जा सके। तो सारे माइक्रोस्कोप लेकर बैठे हुए थे कि आया वाक़ई ये बात सही साबित होती है या नहीं। और फिर अगर ये कुछ सालों की बात थी तो ये कुरान मजीद के अंदर ऐलान करना कि इन्ना आतैना कल कौसर, हमने तो आपको कौसर अता कर दिया, तो नस्ल पैगंबर के हवाले से जो ताना देने वाले थे उनके लिए तो इसको चेक करना उस वक्त मुमकिन नहीं था। मगर सदियाँ गुजरने के बाद मज़ालिम जो हज्जाज बिन यूसुफ़ और बनु उमय्या और बनु अब्बास के, उन सब से गुजरने के बाद अगर नस्ल फ़ातिमा ज़हरा जो नस्ल रसूल का मिज़दाक़ है सलामुल्लाह अलैहिमा, तो वो इस बात का ऐलान फ़कत इस उन्वान से नहीं है कि ये नस्ल बाकी है, बल्कि ये कुरान के मौजिज़ा होने का भी ऐलान है कि जो खुदा ने कहा था वो बिल्कुल सच साबित हुआ। इन्ना आतैना कल कौसर भी और इन्ना शानिया हुवल अब्तर भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शानदार गुफ्तगू की अल्लामा साहब ने, और जो लफ्ज़ी एतबार से कुरान पाक के मुआज़े के हवाले से बात की, वहीं पर इसके मानवी एतबार से भी हम देखते हैं ना, यानी फ़साहत और बलागत में भी और मानी और मफ़ाहिम के अंदर भी ये मुआज़ा है। इसके जो स्टेटमेंट हैं वो बाकमाल हैं। अभी अल्लामा साहब ने जो आयत पढ़ी ग़ुलिबतिर रूम वाली, तो इसमें ये कहा गया ना फ़ी अदनल अर्ज़, यानी जो ज़मीन का जो निचला तरीन हिस्सा है उस हिस्से में रूम मग़लूब हुआ। ये अदना आला के मुकाबले में है। आज दुनिया को जब मेजरमेंट किया गया सतह समंदर से, तो दुनिया का सबसे लोएस्ट प्लेस ऑन द अर्थ जो है वो वही है। और कुरान उस वक्त जो है उसका ऐलान कर रहा है। तो आप देखिए कि किस तरह कुरान ऐसी बातें कर रहा है कि जिसको बाद में जाके रिसर्च किया जाता है तो एक्यूरेट निकलता है। ये 19th सेंचुरी का एक जो है वो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, बड़ा मशहूर है, गैलीलियो, हर कोई जानता है इसको। ये एक बहुत बड़ा जो है वो एस्ट्रोनॉमर भी था और मैथमेटिशियन भी था।
ماہر فلکیات ہونے کے ساتھ ساتھ ریاضیات کا ماہر بھی تھا. اس نے کائنات کے بارے میں کہا کہ جس نے یہ کائنات بنائی ہے وہ بہت بڑا ریاضی دان ہے. یہ اس کا قول ہے. یعنی اس کائنات کو اس نے جب دیکھا تو کہا کہ یہ تو بہت کیلکولیٹڈ ہے, بہت میتھمیٹیکل ہے. اس کی ایک ایک مومنٹ, ایک ایک سرکل, ایک ایک چیز, یہ چاند سورج, اس کی گردش ہے. یہ آج سے 1400 سال پہلے جب ہم قرآن اٹھا کے دیکھتے ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے؟ الشمس والقمر بحسبان. چاند اور سورج کی گردشیں جو ہے وہ حساب و کتاب کے ساتھ ہیں. قرآن پاک کے اندر سورہ یاسین کے اندر اللہ رب العزت فرماتا ہے والشمس تجری لمستقر لہا ذلک تقدیر العزیز الحمید. اور یہ جو سورج ہے, یہ جو اس کی جو گردش ہے یہ مقرر ہے, اس کے منازل مقرر ہے. یعنی چاند کے بارے میں, سورج کے بارے میں جس طرح قرآن بتا رہا ہے, یہ تو اب جا کے ریسرچ ہوئی. یعنی بندہ جو ہے وہ آسمان پہ گیا, کوسموس کا سفر کیا, ٹیلی اسکوپ اس ایجاد کیا, پھر اس نے ان چیزوں کو دیکھا تو پتہ چلا کہ یہ کائنات, یہ جو اوپر جو نظام شمسی چل رہا ہے, اگر یہ اپنے آربٹ سے 1 ملی میٹر بھی آگے پیچھے ہوتا ہے پورا تباہ ہو جائے گا. تو اتنا حساب کتاب کے ساتھ واقعی گیلیلیو نے کہا کہ کوئی بہت بڑا ریاضی دان ہے. تو بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ جتنی مائنیوٹ کیلکولیشن جانتا ہے, کرتا ہے اور سسٹم کو چلاتا ہے, وہ بنانے والا ہے, وہ خالق ہے. اور وہ خالق جو یہ کائنات جس نے تخلیق کی ہے اس کا فعل اور قرآن اس کا قول, تو قول اور فعل میں تضاد نہیں ہو سکتا. یہی تو معجزہ ہے. کیا کہنا ہے بابا قبلہ عمران بشیر صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج امت کے اندر آپ کو ہر جگہ ٹینشن اور پریشانی, انزائٹی کا معاملہ بہت زیادہ نظر آ رہا ہے. تو قرآن نے اس کی وجہ پہلے دن سے ہی بتا دی. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. جو قرآن سے منہ پھیرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی, اور جو قرآن سے جڑے گا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ اس کو دل کا سکون نصیب فرمائیں گے. سورۃ الرحمن بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں. کاش کہ اس کی پہلی ابتدائی 3 آیات کو سمجھ لیں تو ہماری بڑی ساری ٹینشنیں ختم ہو جائیں. الرحمن علم القرآن خلق الانسان. رحمان کی ذات وہ ہے جس نے تعلیم قرآن عطا فرمائی. پھر کہا خلق الانسان, انسان کی تخلیق فرمائی. حالانکہ تخلیق انسان پہلے ہوگا پھر تعلیم ہونی چاہیے, لیکن تعلیم قرآن پہلے لا کے اس بات کی طرف رہنمائی فرمائی کہ اگر تعلیم قرآن ہے تو تم رب کے کاغذوں میں تخلیق انسان میں شامل ہو. اس لیے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت معاذ بن جبل کو فرمایا ان اردت عیش السعداء ومیتۃ الشہداء والامن یوم الخوف والنور یوم الظلمات, کہ دنیا کی زندگی سعادت مندوں والی گزارنا چاہتے ہو اور جب موت آئے تو شہادت والی آئے, اور کل قیامت کے دن نور اور رحمتیں برکتیں تمہیں نصیب ہوں, اور والری یوم العطش, جس دن کوئی پلانے والا نہیں ہوگا حضور کے ہاتھوں سے پانی پی لو. یہ ساری رحمتیں برکتیں تمہیں مل جائیں تو اس کے لیے کیا کرنا؟ فدرس القرآن, قرآن کو اپنے سینے سے لگا لینا. رب تمہیں دنیا آخرت کی ساری نعمتوں سے مالا مال فرما. کیا کہنا قبلہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم. ایک وقت آئے گا کہ سائنس یہ بھی تحقیق کرے گی, کیونکہ عام طور پر جو زبان ہمیں سمجھ نہیں آتی, ہم کسی کی زبانی سنیں تو ہم پر اثر نہیں پڑتا, لیکن عربی نہ جاننے والا بھی اچھے قاری سے قرآن شریف سن رہا ہوتا ہے تو کبھی اس کا دل خوشی کے مارے اچھل رہا ہوتا ہے, کبھی اس کی آنکھوں سے آنسو روا ہوتے ہیں. جنت کا ذکر آ جائے تو پھر وہ خوش ہوتا ہے, دوزخ کا عذابات الہی کا ذکر آ جائے تو خود بخود اس کا دل دہل جاتا ہے. تو کبھی سائنس یہ تحقیق کرے گی کہ اس کے کلمات میں کچھ ہے, کچھ معجزہ ہے جو انسانی دل میں کھپ جاتا ہے. پھر آپ یہ دیکھیں والضحیٰ واللیل اذا سجا, یا جتنی بھی قرآن کی آیات اٹھا کر دیکھیں, سارے جو عربی لغت کے ماہرین ہیں, جو فصاحت و بلاغت کے ایکسپرٹ ہیں, وہ سب یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی جس آیت میں جو کلمہ جہاں پر ہے, آپ پوری دنیا سے کہیں بھی کوئی دوسرا کلمہ عربی کا اٹھا کر لائیں وہ وہاں پر سیٹ نہیں بیٹھتا. جس طرح جو کلمہ جہاں پر ہے, لفظ جہاں پر ہے, وہ اللہ رب العالمین نے رکھا ہے. پھر اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں کتنی تاثیر رکھی ہے کہ فاروق اعظم آتے ہیں,
طٰہَ مَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَىٰ پڑھتے ہیں، پڑھتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بانی اسلام کی دہلیز پر لے جاؤ، میں بھی اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سورہ حامیم سجدہ کی ابتدائی آیات سنتے ہیں، اسلام میں داخل ہوتے ہیں۔ عتبہ بن ربیعہ امتحان لینے کے لیے آیا، فصاحت و بلاغت کا وہ منبع تھا، لیکن جب حضور نبی کریم علیہ السلام نے کچھ آیات پڑھی تو گیا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، ساتھیوں نے کہا کہ جس اکڑ کے ساتھ یہ گیا تھا اس اکڑ سے واپس نہیں آیا۔ اس نے کہا کہ چھوڑ دو ان کو، یہ کلام میں نے بہت سنے ہیں، یہ جادو بھی نہیں، یہ کہانت بھی نہیں، یہ سحر بھی نہیں، یہ کچھ بھی نہیں، یہ مخلوق سے ماورا کلام ہے جو یہ کر رہا ہے۔ کیا کہنا، جزاک اللہ، جزاک، بہت نواز، بہت شکریہ علماء کرام کا، سب کا بہت شکریہ۔ ایک وقفے کے بعد اذان فجر سے حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا، کیسے تجھ سے کراچی اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزے کی نیت کریں۔ روزہ رکھنے کی دعا۔ وبصوم غد نويت من شهر رمضان، میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين۔ جزاک اللہ، بہت نوازش، بہت شکریہ۔ جناب زویب اشرفی صاحب اذان فجر دینے کی سعادت حاصل کر رہے تھے، اور یوں ہم اہلیان پاکستان نے اپنا
24واں روزہ آج اختیار کر لیا ہے الحمدللہ. 24 روزہ ہم نے اختیار کر لیا ہے. آج انشاءاللہ جو یعنی کل کی جو سحر کی نشریات ہوگی، نیکسٹ سحر کی نشریات وہ ایک اور ممکنہ شب قدر ہوگی، اور اس حوالے سے خاص اہتمام ہوگا، معمول سے طویل نشریات ہوگی. ہم انشاءاللہ 12 بجے رات آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، پھر الصبح یعنی فجر تک یہ نشریات جاری رہے گی انشاءاللہ. یہ میں نے کہا ہے تو کئی لوگوں کے چہروں کے تاثرات یہاں پہ بدلے ہیں، تو ظاہر سب نے جو ہے وہ ذرا جلدی آنا ہوگا سب نے. تو جناب اور اس دعا کے ساتھ ہم اختتام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہمت عطا فرمائے. ہماری ساری ٹیم جو ہے، آپ ان سب لوگوں کو پلیز دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ان سب کی بہت زیادہ محنت ہوتی ہے ایک ایک ڈپارٹمنٹ کی، ورنہ ہم یہ آپ کی خدمت میں پیش ہی نہ کر سکے. تو میں اس بڑی ٹیم کا ایک ادنا سا حصہ ہوں. ان سب کی بہت زیادہ کاوش ہیں. آپ سب سے میں گزارش کروں گا کہ ان سب کو اپنی دعاؤں میں پلیز ضرور ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ اس نشریات کو دنیا اور خاص طور پہ آخرت میں ان سب کے لیے بہتری کا سبب بنائے انشاءاللہ. سورہ مومنون کی یہ آیت ہے 39، اس سے ہم اختتام کرتے ہیں. حضرت ہود علیہ السلام کی دعا ہے یہ، تو قرآن کی آیت ہے، نبی کی دعا ہے. چھوٹی سی دعا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انصرنی بما کذبون. اے میرے رب میری مدد فرما اس صورتحال میں کہ انہوں نے مجھے جھٹلا دیا ہے. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو انشاءاللہ، بشرطِ صحت و سلامتی و زندگی. خاص دعاؤں کی گزارش ہے. میں اپنے حوالے سے بھی آپ سب لوگوں سے خاص گزارش کروں گا کہ ہر حوالے سے بس مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ جان مال سب عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے سب کی انشاءاللہ، اور بشرطِ صحت و سلامتی و زندگی. دوپہر 2 بجے ملتے ہیں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. ماہ رمضان